بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوش آمدید آپ کا مرجان دواخانہ یوٹیوب چینل کی اس ویڈیو میں میرے عزیز سامعین ہر کوئی معدے کو فٹ رکھنا چاہتا ہے مگر چٹ پٹے لذیذ اور نت نئے کھانوں کی خواہش پورا کرنا ہمارے معدے سمیت پورے نظام انہضام کو بہت حد تک ڈسٹرب بھی کر جاتا ہے صحت مند رہنے کے لیے معدے کا فٹ رہنا ضروری بھی ہے اس مقصد کے لیے ایک نسخہ سیٹ کر کے کئی سال استعمال کروانے کے بعد اب آپ ناظرین کی خدمت میں پیش ہے تیار شدہ ہر گھر میں موجود ہونا چاہیے بہت مفید اور بہت لذیذ ہے قبض گیس تیزابیت پیٹ درد بھوک کی کمی بدہضمی کھٹی ڈکاریں ہیضہ وغیرہ سے محفوظ رکھتا ہے معمول میں رکھنا چاہیے نسخہ نوٹ فرما لیں زیرہ سفید 3 تولہ برگ سنامک کی مصفحہ 1 تولہ اجوائن دیسی 2 تولہ کالی مرچ 2 تولہ مگاں فلفل دراز 1 تولہ پودینہ خشک 2 تولہ سنڈ 1 تولہ دار چینی 1 تولہ نوشادر ٹھیکری 2 تولہ نمک سیاہ ڈلی والا 2 تولہ 7 لیمو دانہ دار 2 تولہ کچری 2 تولہ دانہ الائچی کلاں 1 تولہ یہ بڑی الائچی اچھے والی لے کر خود نکالیے گا ہلدی 1 تولہ 7 پودینہ 3 گرام کوزہ مصری 1 پاؤ سب چیزوں کو بھری کر کے اچھی طرح مکس کر کے ڈبہ میں محفوظ کر کے رکھ لیے اور کھانا کھانے کے بعد تقریباً 3 گرام چمچ کا چوتھائی حصہ چوس لیا کریے گا انشاءاللہ آپ نظام انہضام کے مسائل کے ساتھ دور حاضرہ کی اور بھی کچھ بیماریوں میں فائدہ محسوس کریں گے دعاؤں میں یاد رکھیے گا